انتہائی خصوص
خوبصورت اور احسن انداز میں اپنا خطاب فرما چکے ہیں اور آپ کا خطاب ہی حقیقت میں آج کا خصوصی اور مرکزی خطاب ہے. اس کے ساتھ ساتھ بارگاہ کی رسالت میں جو ہدایا پیش کیے گئے نعت کی صورت میں اس سے بھی دل اکثر حضرات کے فکر سے معمور ہو گئے تھے. رب ذوالجلال کا شکر ہے جس نے آج ہمیں آج کی تقریب میں حاضری کی توفیق سے مالا مال فرمایا. نماز عصر کا وقت چونکہ قریب قریب تنگ ہو رہا ہے اس لیے میں انتہائی اختصار کے ساتھ اپنی گزارشات آپ کی خدمت جاری میں پیش کروں گا. حضرت فخر السادات سید عابد حسین صاحب نقشبندی صدیقی دامت برکات و ملالیہ کی سرپرستی میں یہ سلسلہ جاری و ساری ہے. یہاں کے ہمارے دین کے خادم محترم المقام الحاج حافظ محمد جاوید وارسی صاحب اور ان کے رفقاء وہ بھی ہمارے ساتھ شفیق شریف کے سفر ہیں. پاکستان ویلفیئر سوسائٹی کا بھی جو اپنے نام سے اعلان ہوا ہے اس کی بنیاد بھی رکھی جا چکی ہے. میں نے اپنے مضمون کی وضاحت کے لیے قرآن مجید کے دو مقامات سے اس کی دو آیتیں پڑھی. دونوں کا سادہ سا مفہوم اور اس کی تفسیر میں حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی چند احادیث آپ کی خدمت میں پیش کرنے کا ارادہ رکھتا ہوں. اس امید کے ساتھ کہ آپ کی دعا میرے شامل حال رہے گی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ میری زبان پر کلمت الحق جاری فرمائے. سب سے پہلے جو آیت کریمہ میں نے پڑھی ہے یہ 28ویں پارے سے سورہ مجادلہ کی آخری آیت کریمہ ہے اور یہ پوری سورہ مبارکہ جو ہے کہ 21 آیات پر مشتمل ہے. اس کی آخری آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے وعدہ کرتے ہوئے یہ فرمایا لا تجد قوم یؤمنون باللہ والیوم الآخر. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ نہیں پائیں گے اس قوم کو جو اللہ اور قیامت کے دن پر ایمان لانے والی ہے جو وادون من حاد اللہ ورسولہ کہ وہ اللہ اور اس کے رسول کے مخالفوں سے دوستی کرے. توجہ طلب ہے یہ بات. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ وعدہ فرمایا کس بات کا؟ کہ جس شخص کا اللہ پر ایمان ہے, جس شخص کا آخرت پر ایمان ہے, وہ اللہ اور اس کے رسول کے مخالفوں سے دوستی نہیں کر سکتا. آگے فرمایا ولو کانو آباءہم او ابناءہم او اخوانہم او عشیرتہم اگرچہ اللہ اور اس کے رسول کے مخالف اس کے باپ دادا ہی کیوں نہ ہو, اس کے بیٹے بیٹیاں کیوں نہ ہو, اس کے بھائی بہن کیوں نہ ہو, اس کا کنبہ, اس کا قبیلہ, اس کی برادری, اس کے خاندان کے افراد کیوں نہ ہو, کتنے قریبی ہوں, وہ اپنے ہر رشتے کو پسے پش ڈالتا ہے جب وہ اللہ پر ایمان لا چکا ہو, جب وہ اللہ کے رسول پر ایمان لا چکا ہو.
وہ کتنا قریبی بندہ ہو اللہ اور اس کے رسول کا مخالف اس کے ساتھ دوستی کا پیمان نہیں باندھ سکتا. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے جس کو یہ مرتبہ حاصل ہو اس کو ہماری بارگاہ سے کیا انعام ملتا ہے. اولئک کتب فی قلوبہم الایمان, جو بندہ اللہ اس کے رسول کے مخالفوں کی دوستی سے بچ جائے اس کو ہم انعام میں کیا دیتے ہیں. میں زیادہ دیر تک آپ کی سمع خراشی کرنے کا ارادہ رکھتا نہیں, اس لیے میں چاہتا ہوں کہ آپ غور فرمائیں. اللہ رب العزت فرماتا ہے اولئک کتب فی قلوبہم الایمان, یہ وہ لوگ ہیں جن کے دلوں پر اللہ نے ایمان کو نقش کر دیا. جو اللہ اس کے رسول کے مخالفوں کی دوستی سے کنارہ کر دو اس کا انعام کیا ہے. رب الجلال نے ان کے سینے پہ ایمان کی مہر آگ لگائی اور جبرائیل امین کو اس بندے کی مدد کے ساتھ آگ لگا دیا ہے. اور فرمایا جس کے دل پر اللہ ایمان کا ٹھپا لگائے, جس کے دل پر اللہ ایمان کی مہر آپ ثبت کرے اس کو کون مٹا سکتا ہے. آپ کی لگی ہوئی مہر نہیں مٹ سکتی. تو جس کو رب لگائے, جس ٹھپے کو رب آپ اپنے دستے قدرت سے لگائے, معلوم ہوا کہ اس کے دل پر ایمان ہمیشہ نقش رہے گا. اس کے لیے جبرائیل کے امین ہمیشہ مدد کے لیے لگے رہیں گے. تو اللہ اس کے رسول کے مخالفوں کی دوستی سے کنارہ کش ہو جائے اور بچ جائے. آگے فرمایا اگلا اس کا انعام کیا ہے, وہ یدخل ہو جنات تجری من تحتها الانہار, یہ وہ لوگ ہیں اللہ تعالیٰ ان کو جنت میں داخل فرمائے. کون سی جنت ہے جس کے نیچے نہر جاری ہے؟ اور صرف داخل نہیں فرمایا گیا پھر ایک اور انعام ہے. ابھی میں چاہتا ہوں کہ آپ کی توجہ حاصل ہو, کیونکہ بہت سے ساتھی آگے پیچھے طرح دیکھتے ہیں غور نہیں فرما رہے کہ آپ کو معلوم ہے شیر کو پڑھ نہیں رہا. اس کا مطلب یہ نہیں شیر کو مان اللہ چھوٹی چیز ہے. شیر بھی اللہ کے برگزیدہ بندوں کی وجہ سے آپ حضرت پڑھتے تھے, تو یہ بھی قرآن اور حدیث کا ترجمہ ہی ہوتی. لیکن جو میں پڑھ رہا ہوں یہ رب کا کلام, اس کا مقابلہ کسی کے پاس میں کیسے ہو سکتا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو یہ مجھ اعجاز فضا سنایا ہم سب کے لیے. رب الجلال نے یہ بات کرتے ہوئے اپنے نبی سے وعدہ کیا ہے. مولا محبوب رب کہتا ہے جو تیری خاطر تیرے مخالفوں سے ناراض ہو جائے, جو تیری خاطر تیرے مخالفوں سے دوستی چھوڑ دے اس کو ہم کیا انعام دیں گے. اس کے دل پہ ایمان کی مہر ہم لگائیں گے, جبرائیل اس کا مددگار بنائیں گے. آج دنیا دار بندہ کسی کا مددگار بن جائے وہ ہی اپنی جگہ پہ پھولے نہیں سماتا. تو جس کا مددگار جبرائیل بنا دیا ہے پر ہمارا پیغام محبت کا ہے, ہم نظریہ محبت کا رکھتے ہیں, ہمارے ساتھ کسی سے ناراضگی کا مسئلہ ہے ہی نہیں. تو میں نے کل رات میں آقا محمد عربی سے پوچھا جن کے نام کا کلمہ پڑھتا ہے, جن سے شفاعت کی امید رکھتا ہے, جن کو اپنا ملجا و ماوا سمجھتا ہے. ابھی آپ سن رہے تھے ان کے میلاد کا حال کیا تھا. قدیدان گرامی قدر اس طرح کی زبان کو میں رکھتا نہیں. آقا مولانا صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث اس کے ذمن میں سنانا چاہتا ہوں. حضرت امام ابو داؤد سلیمان بن آصف سجستانی نے صحابی رسول حضرت ابو امامہ باہلی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے فرمایا, حدیث نقل کی, حضور فرماتے ہیں جس کو چار چیزیں حاصل ہو اس کا ایمان مکمل. صرف چار چیزیں, یہ کسی مولوی صاحب کا کہنا نہیں, یہ کسی شاعر صاحب کا کہنا نہیں, یہ کسی حکیم ڈاکٹر معالج کا کہنا نہیں, جو کوئی منطقی فلسفی نہیں کہتا. سرکار جو جہاں فرماتے ہیں
چاہتا تھا جو کچھ دانا میں ڈالوں. کیوں آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر آواز لگائی گئی؟ اللہ تعالی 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 الل
شام کو بھی ان کی تقریر ہوگی, لیکن میں یہ بات جو کر رہا ہوں اف دو معنوں میں آتا ہے. ایک ہوتا زبان سے اف کہنا, ہوں کہنا, ایک ہوتا دل میں تنگی آنا. کبھی ایسا ہوتا ہے, کون کہو گے, میں سب سمجھاتا ہوں. کبھی ایسا ہوتا بے دھیانی سے ہوں نکل جاتا, کبھی ایسا ہوتا زبان پہ کچھ نہیں آتا, دل میں تنگی آ جاتی. کیسے سمجھاؤں میں آپ کو, کبھی بے دھیانی سے جملہ آ جاتا, دل میں خیال نہیں ہوتا زبان پہ آ جاتا, کہتے بے دھیانی سے نکل گیا. کبھی ایسا ہوتا زبان پہ نہیں آتا, دل میں آ جاتا. یہ دونوں معنوں کو گھیرتا ہے. رب کہتا ہے کبھی بے دھیانی سے زبان پہ بھی نہ آئے, اور کبھی بے دھیانی سے دل میں بھی نہ نکلتے. اللہ بلا تک اللہ بلا تنہا ہوگا, جھڑکنا نہیں, سوچنا نہیں کبھی ایسا. اللہ قولاً کریما, جب بھی بات کر ان سے عزت سے کر. تجھے بیٹا ہو کر باپ کا نام لینے کی اجازت کہ تم ماں اپنے باپ کو اس کا نام لے کے پکار فلاں صاحب, جیسے آج کل کے دور جلد آگے سنو. فرمایا بخشد لہو ماں جناب جلے نگر رحمہ زیر ہو جا. یہ سمجھ کیا ہو گیا زیر نہیں سمجھ آئے گا. زیر کیا شے ہے؟ یہ آپ دیکھتے ہیں عربی کا زبر ہے, پیج ہے, زیر ہے, اسی سے سمجھا جا سکتا. زبر بھی عرب کے اوپر, پیش بھی عرب کے اوپر, اور زیر دیکھ پر آپ کیا کہتے ہیں. آپ نے مٹی سے پوچھ جو کہتا ہے مصطفیٰ کے لیے سلام پڑھنے کیوں کھڑا ہوتا.
قریب قریب ہر شخص کو معلوم ہے ہمارے بندوں میں اللہ کے کرم سے یہ تعلیمات جتنے بھی شاہ صاحب اسامہ شاہ صاحب فرما رہے تھے کہ اسکول میں پڑھائی گئی تو میٹرک جس نے پاکستان سے دی ہے اس کو معلوم ہے بھائی ہمارے یہاں اسلامیات میں یہ حدیث سر فہرست رکھی گئی صحیح بخاری میں جلد اول زمان نمبر 5 میں حضرت عرض بن مادر کی روایت سے بھی حضرت عبداللہ بن عمر بن عاص کی روایت سے بھی حضرت عبداللہ بن عمر بن خطاب کی روایت سے بھی حضرت ابو ہریرہ کی روایت سے بھی سورج مچل مچل کر جب کی حیرات ماں
Yeah.
حدیثوں پہ بجت ہو جائے. آمینہ کے لال کی حدیثوں پہ بجت آؤ. Gracias.